سبحان الله اللهم لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي أزواجه أمهات المؤمنين وذرياته بأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا أما بعد سب سے خراب چیز سب سے گندی چیز سب سے منحوس چیز جتنی بھی اس کی برائی کہہ سکتے ہیں آپ وہ ہے گناہ. یہ گناہ جو ہے یہ سب سے بدترین چیز ہے. گناہ کس کو کہتے ہیں اور کیسے پیدا ہوتا ہے؟ گناہ اصل میں نام ہے اللہ کی نافرمانی کرنے کا. جس وقت بھی بندہ کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہوتا ہے, اس میں چھوٹی اور بڑی بات ہے ہی نہیں, تو وہ کیا پیدا کرتا ہے اس وقت؟ نافرمانی, گناہ پیدا کرتا ہے. جب وہ گناہ وہ پیدا ہو جاتا ہے جو انسان کے ساتھ لگ جاتا ہے, اس سے زیادہ بدتر گندی چیز کوئی بھی نہیں اس کے ساتھ جو اس کے ساتھ چمٹی ہوتی ہے. اتنی گندی چیز ہے کہ یہ گناہ جو ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس گناہ کے لیے میں نے جہنم کو پیدا کیا ہے. جس طرح نیکیوں کے لیے اللہ نے جنت کو پیدا کیا تو نیکی کتنی عظیم چیز ہوگی. تو اس گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا کیا. اور یہی بندے کا کمال ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس دنیا کے اندر کامیاب وہی شخص ہوگا جو گناہ سے بچ کر میرے پاس آئے گا. پتہ چلتا ہے کہ بندے کی ساری زندگی جدوجہد جو ہے, محنت جو ہے, کوشش جو ہے, وہ کیا ہونی چاہیے؟ گناہ. ایمان بھی ہوگا, اللہ پہ یقین بھی ہوگا, نمازیں پڑھتا ہوگا, احکامات پہ بھی عمل کرتا ہوگا, لیکن اگر گناہ موجود ہے تو جہنم سیدھا. اتنی اچھی اچھی عبادتوں کے ساتھ, یعنی ایمان کے ساتھ, ایمان بھی موجود ہے, کہاں جا رہا ہے؟ جہنم. کیا کیا جا رہا ہے؟ اس کو جلایا جا رہا ہے. تو میرے بھائیو, کس قدر احتیاط کی ضرورت ہے ایک انسان کو, آپ سوچیں. کس چیز میں احتیاط کرنی ہے؟ گناہ کیسے پیدا ہوتا ہے, بات سمجھیں, کس چیز سے پیدا ہوتا ہے؟ اللہ کی. جس وقت بندے نافرمانی کی ہوئی اللہ کی, تو پھر فور اس کا اثر نظر نہیں آ رہا آدمی کو. یہ تو اللہ کی ایک حکمت اس میں رکھی ہوئی ہے, تو وہ توجہ نہیں کرتا. کیا فرق پڑتا ہے جی, چلو جی کیا خیر ہے جی, ہو گیا, تب کیا کر سکتے ہیں جی, جی اب مجبور ہیں جی, اب کیا کریں اس طرح. اللہ اکبر, کیا ٹھکانہ بن گیا آدمی کا اس وقت, آپ ہی سوچیں. اس گناہ کی وجہ سے کہاں اس کے اعمال, کہاں کدھر اس کے اعمال چلے گئے, کہ اس کی نمازیں کدھر چلے گئیں, اس کے قرآن کی تلاوتیں کدھر چلے گئیں, اس کی نمازیں کدھر چلے گئیں, آپ سوچیں. ایک سیکنڈ کے اندر اس کا رخ بدل دیا, اس گناہ نے ڈائریکشن چینج کر دی. اس گناہ کی وجہ سے جنت میں چلتے چلتے ایک دم اس کا رخ بدل چلا گیا. اتنی بڑی چیز ہے گناہ. اور یہ جو ہے جو سب سے اہم سبجیکٹ ہے, مضمون ہے, جس کے لیے اللہ نے کہا ہے
کہ پاک ہو, پاک آنا میرے پاس, پاک رہنا دنیا میں اور پاکی کی حالت میں آنا. اس گناہ سے بچنے کا نام جو ہے, اس گناہ سے بچنے کی کوشش کا جو نام ہے وہی تزکیہ کہا جاتا ہے. جب کوئی آدمی احساس یہ پیدا ہو جاتا ہے اس میں کہ یار مجھے تو اس چیز سے بچنا چاہیے, تو بچنے کے لیے وہ بیچارہ کہاں شیلٹر ڈھونڈتا ہے, تو اس شیلٹر میں جب پہنچتا ہے تو جب اس پہ محنت کرتا ہے اس طریقے کو حاصل کرنے کے لیے کہ میں گناہ سے بچ جاؤں, الحمدللہ اسی چیز کا نام ہے تزکیہ کہا جاتا ہے. جب کوئی آدمی کہنا جی اپنے اصلاح کے لیے آئے ہوں, تزکیہ کے لیے آئے ہوں, تو فوراً سمجھ جاؤ کہ اللہ سبحان اللہ نے اس پہ بڑا کرم احسان کر دیا, اس نے قدم اٹھا لیا اس چیز کے, اس کو احساس ہو گیا کہ سب سے بدترین چیز جو ہے سب جس سے میں نے چھٹکارا حاصل کرنا ہے, اللہ نہ کرے اس حالت میں موت آ جائے کہ میرے اوپر کسی گناہ ہو, تو پھر وہ کیا کرتا ہے تزکیہ اس چیز کو اختیار کرتا ہے کہ یعنی میں گناہ نہ کروں, اس سے فلاں گناہ نہ ہو, فلاں نہ گناہ ہو, تب یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے الحمدللہ, تو پھر وہ تزکیہ میں آ جاتا ہے, اس کو کہا جاتا ہے تزکیہ. لیکن تعجب کی بات یہ ہوگی کہ آدمی ایک ہاسپٹل میں آ جائے بیمار ہو اور وہاں بیٹھ کے وہ دوائی نہ کھائے, تو کہیں گے بھائی تم آئے کیوں ہاسپٹل میں, کرنے گئے تھے جی میں تو بیمار تھا. بیمار تو تھے, نہ دوا کھا رہے ہو نہ تم میڈیکل کو سپورٹ لے رہے ہو, کچھ نہیں, تو نتیجہ کیا ہوگا کہ جیسے آئے تھا ویسے ہی نکال دیا جائے گا اس کو. تو اگر کوئی تزکیہ کرنے آیا ہے, اگر اس کی زندگی میں سے گناہ نہیں نکلے, نکلتے نہیں ہیں, محنت کر رہا ہے نہیں نکلتے, اور کوشش بھی نہیں کرتا, کچھ کچھ جما لیتا ہے اپنے دل میں مجبوری سمجھ کے, فلاں سمجھ کے, تو وہ اپنے ہاتھ کا دھوکہ کر رہا ہے. وہ تو آئے اس لیے تھا, اللہ نے اس پہ فضل یہ کیا تھا کہ جا ایک سمندر کی طرف تجھے بھیج رہا ہوں, سمندر میں غوطہ مار پاک ہو جا. تو جس آدمی نے یہ کوشش نہیں کی, یہ نیت ہی نہیں کی, یہ محنت ہی نہیں کی تزکیہ کرنے کی, صفائی کرنے کی, تو میں نے آپ کو بتایا وہ تو ایک دوسری لائن ہے, وہ تو دوسری لائن ہے, نماز پڑھ رہے ہیں سب کچھ کر رہے ہیں, دیٹس دی ڈفرنٹ لائن, یہ تو اپنی جگہ موجود ہے, لیکن یہ آپ کو نہ مجھے نہیں بچا سکیں گے, گناہ ہے تو جہنم میں پھر بھی جانا پڑے گا, تو کیا فائدہ ہے پاس, کتنی بڑی بات ہے. لیکن اس طرف ہمارا دھیان بہت کم ہے, بہت کم لوگوں کا. اگر کوئی میں نے تو کہتا ہے بس جی بڑا صوفی ہوتا ہے, یہ تو صوفی بن گئے جی, یہ تو صوفی لوگ ہیں, تو یہ کیا بات ہے, اللہ تعالیٰ نے تو اس موقع دے رہا ہے اس کو, تو کامیاب تو پھر اگر اس لائن میں چل بھی گیا, صفائی کی طرف آ بھی گیا, تزکیہ کی طرف, اگر وہ سیریس نہیں ہے, سنجیدہ نہیں ہے اپنے گناہ مٹانے کے لیے, وہ ہر لمحے اپنا تجزیہ نہیں کرتا, ہر رات کے سوتے ہوئے نہیں سوچتا میرا حساب کتاب کیا ہے, میں نے آج کتنا گناہ کیا ہے, کون سا گناہ کیا ہے, کیسے گناہ کیا ہے, وہ تو بیکار ہے. یہ تو ایک گناہ کی ڈیفینیشن ہے جو ہم نے کرنی ہے, گناہ سے بچنا ہے. گناہ سے بچنے میں جتنے بھی خیال آ رہے ہیں آرام کے, نہیں کوئی بات نہیں, یہ خیال سمجھنا کہ شیطان برباد کر رہا ہے. کیسے آدمی کو آرام آنا ہی نہیں چاہیے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا, میں فکر کروں کہ اس گناہ سے میں کیسے اللہ سے معافی مانگوں, کیسے اپنا چھٹکارا حاصل کروں. اور یہ گناہ تو بڑا عجیب گناہ ہے, وہ ایسا گناہ ہے میرے بھائیو کہ جب کائنات بنی سب کچھ ہوا معاملہ چلا, تو سب سے پہلے وہ گناہ پیدا ہوا جس نے سارا کام خراب کیا. تو مجھے بتائیں اس گناہ کا جو مرتکب ہوگا, اس گناہ کی وجہ سے کیا بنا, ابلیس بنی ہے, شیطان بنی. تو خود سوچیں اگر وہ گناہ ہم کر رہے ہوں جو شیطان نے کیا تھا اور جس کی وجہ سے اس کی ساری عبادات کو ختم کر دیا تھا, جنت سے نکال دیا تھا, وہ گناہ اگر ہمارے سے سرزد ہو رہا ہے تو کیا حال ہوگا ہمارا, ہم نے بتایا کتنا کس پوزیشن میں ہم لوگ ہوں گے, جتنا بڑا گناہ ہوگا. اور کیونکہ گناہ تو ہے, آپ کوشش یہ کرنی چاہیے, یہ چیز گناہ کا پتہ چلے آدمی بھی گناہ ہے بس ختم, اس کے لیے سو کوشش, یہ تو میں نہیں کر سکتا مجھ سے کیوں یہ گناہ ہو رہا ہے. جو سب سے بڑا گناہ پہلے پیدا ہوا ہے تو ہم اس کی طرف دیکھتے ہیں,
جو سب سے پہلے پیدا ہوا ہوگا، یاد رکھیں سارے گناہ اسی سے نکلے ہیں، وہ جڑ ہے، اصل جڑ وہی ہے، سب اسی سے نکلے ہوں گے. اس کو انسان کنٹرول کرے تو سارے گناہوں پہ افیکٹ پڑے گا، اثر پڑے گا اس کا. وہ کون سا گناہ تھا جو شیطان نے کیا تھا؟ اکثر سمجھتے ہیں کہ شاید کیبر تھا. نہیں نہیں، وہ تو کیبر سے بھی بڑا ہے، کیبر تو اسی کی پیداوار ہے حقیقت میں. یہ دونوں ساتھ چلے تو مل جاتے ہیں آپس میں، سمجھتے ہیں شیطان نے کیبر کیا تھا. نہیں نہیں نہیں، پہلے وہ گناہ اس نے کیا تو اس کے بعد کیبر پیدا ہوا. وہ کیا گناہ تھا؟ اس نے حسد کیا تھا. اللہ، کیا تھا؟ حسد. سارا معاملہ جو بگڑا کس چیز سے بگڑا؟ حسد اتنا بڑا گناہ ہے کہ ہر گناہ کے کوئی سات تو مرتب ہوتے ہیں نا، اللہ سے دور کر دیتا ہے، کوئی نیکیاں ختم کر دیتا ہے، نیکیوں کو تقسیم کرا دیتا ہے. ایسے ہے نا ہر گناہ کے ساتھ، پیچھے پڑے گناہ چھوڑنا ہوتا ہے، اس کو انسان دیکھتا ہے کہ یہ گناہ ہے کیا، اس کو اس کے اثرات کیا ہے انسان پہ، ہمیشہ دیکھا گیا. جیسے آپ تذکیہ میں دیا جاتا ہے کہ یہ گناہ چھوڑیں، اس کے بارے میں آپ کو پورا انٹروڈکشن ہونا چاہیے اس گناہ کے بارے میں، کس سے مجھے کیا کیا نقصان پہنچنا ہے، کیا کیا چیز ہو رہا ہے، کیا کیا اس حالات میں زندگی کے مرتکب ہوتے ہیں اس گناہ کے ساتھ. جب تک اس کا آپ کو انٹروڈکشن نہیں ہوگا اس گناہ کا، تو پھر پتا کیسے رہے گا اس میں زیادہ کیسے بچے. تو حسد ہی ایسی چیز ہے کہ کسی گناہ میں ایسی سزا نہیں ملتی جیسے اس گناہ کے اندر ہے، اثرات ہیں، موجود ہیں، بڑا گناہ ہے نا. کیا کرتے ہیں تو اور تو گناہ نہیں ختم کرتے ہیں، بگا دیتے ہیں، دوسرے بچے ہو جاتے ہیں. یہ حسد کرنے والے کا گناہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کی نیکیوں کو ختم نہیں کیا جاتا، کسی کو تقسیم نہیں کیا جاتا، چھوڑا نہیں جاتا، تبدیل نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کی نیکیوں کو جلا دیا جاتا ہے. اللہ، یعنی آپ نے اور میں نے نماز پڑھی ہے، وہ جلا دیا اس کو اللہ تعالیٰ نے، نظر بھی نہیں آئے کسی کو اس کی کوئی نیکی. یہ حسد ہے، یہ حسد ہے، مٹا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کی ختم. اور سزا کے طور پر جس آدمی سے حسد کر رہا ہے اس کی تو نیکیاں ختم کر دی جاتی ہیں، اور جس کی حسد کر رہا ہے جس سے وہ، اس کی سارے گناہ اس کے اوپر ڈال دیے جاتے ہیں. بھائی یہ تو بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرمائے حسد کرنے کا. اور یہ اتنی جلدی شیطان یہ گناہ کراتا ہے، چلتے چلتے آپ کو ہو جائے گا. دیکھا، بس کسی آدمی گاڑی دیکھ لیا، وہ آپ کو جاننے والا تھا، دل ایک دم ٹھنڈ سے پڑتی ہے، شیطان ٹھنک مارتا ہے. کسی کو جاب میں ترقی ہوگی، آپ بھی وہیں ٹھک، شیطان آپ کو مار دے گا. جب دل کے اندر دیکھنا، ایک دم اثرات پیدا ہوئے کسی کو دیکھ کے. بعض کے چہرے بدل جاتے ہیں، کان لال ہوتے ہیں، رنگ بدل جاتے ہیں، یعنی بعض کو تو صاف نظر آ جاتا ہے، بعض کے دل کے اندر ایسی کھنک لگتی ہے. اور ہر وقت ہمارے ساتھ زندگی کے معاملات ایسے ہیں کہ اپنے ساتھ ہوتا ہے، آدمی کو گھر میں ہوتا ہے، کوئی باہر میں ہوتا ہے، رشتے دار ہوتا ہے، دوست ہوتا ہے، کاروبار میں ہوتا ہے، کام کرنے والے میں ہوتا ہے، چلنے والے میں ہوتا ہے، ملنے، ہر وقت ایک چیز کا تنازع شیطان کراتا رہتا ہے. دیکھیے یہ اچھا تو رہ گئی یار، اندر پہنچتی ہو ایک دم سے کڑک سے، جیسے حسد گیا اللہ اکبر، اب یہ دیکھنے کے بعد کدھر پہنچ گیا وہ شخص، انسان کیسے رہی ہے. اچھا ہی بات ہے کہ صرف حسد کرنے والا تو قطع نقصان کتنا ہے، لیکن جس سے حسد کی جاتی ہے اس کا بھی بیڑا غرق بیچارہ ہو جاتا ہے. یہ بھی یاد رکھے کہ اگر کسی نے مجھ سے حسد کر لی تو وہ اتنا سرات ہوتے ہیں اس حسد کے، کہ وہ حاصل جو ہوتا ہے اس نے اس کو چھوڑنا تھوڑی ہوتا ہے. اس کی کاروبار سے جلے گا، اس کے بچوں سے جلے گا، اس کے گھر سے جلے گا، اس کے لیے بدعائیں کرے گا، اس کو مارنے کی کوشش کرے گا، اس کے ہر نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اور بڑھتے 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 وہ قتل بھی کر دیتا ہے، بچوں کو مار دیتا ہے. اس کو پھر بھی ٹھنڈ نہیں پہنچتی، ایک آگ جل رہی ہوتی ہے اس کے اندر، کوئی پانی اس کو ٹھنڈا کر ہی نہیں سکتا. رات کو نیندیں اٹھ جاتی ہیں، برے حالات ہو جاتے ہیں اس کے حسد کرنے والا. تو جس کا اتنا بڑا دشمن ہو تو مجھے بچائے، اس بیچارے کا کیا حال ہوگا جسے حسد کی جا رہی ہے اس کا. تو اللہ تعالی نے اس کے لیے فرمایا کہ جس طرح یہ خطرناک ہے
تیرے لیے بہت خطرہ ہے, اس پہ حسد کی جاتی ہے, مجھے کیا پتا کہ مجھ سے حسد کر رہے, میں یہ چوڑا جو میں تو کسی سے حسد نہیں کر رہا, اور تو نہیں کر رہا, تیرے ساتھ تو کوئی کر رہا ہے. بولے سبحان اللہ, کتنا ٹیکنیکل چیز آگے ہوتا ہے. بعض میں کہتے ہیں چھوڑ جا, ہم تھوڑی کسی سے حسد کرتے ہیں, نہیں, اس حسد کے لپیٹ میں تو آ گیا ہے. تو کیا ہے, الحمدللہ حاسد کے لیے. اب یہ آگے سنیں بات, دو باتیں سمجھ آئے گی نا, کتنا بڑا گناہ ہے. جو بھی یہ گناہ کرتا ہے وہ سوچتے ہیں اس کا سٹیٹس کیا ہے, مختصر بتایا میں نے, اور جس کے ساتھ کیا جاتا ہے وہ بھی بیچارہ پھنسا ہے. تو قرآن نے دونوں کے بارے میں بتایا, سب سے پہلے کہ اللہ پاک ہمیں اس گناہ سے بچائے, ٹٹول ہے اپنے آپ کو, مجھے حسد ہے یا نہیں ہے. اندر ایک عجیب سی چیز ہوتی ہے, کبھی ہنسی بھی آنے لگتی دیکھ کے اس کو, کبھی کچھ وہ پاگل جس طرح پاگل نہیں ہوتا اس طرح ہو جاتا ہے آدمی دیکھ کے, کسی چیز کو دیکھ بس اس کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے, ایک دم مصیبت آ جاتی ہے, اس کو کیا کرے. پوچھا اسلام آباد میں کیا حال ہے, ٹھیک ہے, کیا کر رہے ہیں آج کل, جی مجھے وہاں جاب مل گیا, اس کو ادھر پیٹ میں, آپ کو مل گیا جاب, حالانکہ خود کام کر رہے. ہاں اسلام میں بڑے دنوں کے بعد ملاقات ہوتی ہے, تمہارا کیا کرتے ہیں, کیسے, یار ان نے بڑا اچھا کاروبار, اچھا بس وہیں ختم ہے, یا نہیں کیا ہوگی, برباد ہو گیا وہ شخص جس کے دل میں کیفیت پیدا ہو گئی. اب ہم نے جناب کوشش کرنی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہمیں حسد کرنے سے بچا لیں. بچنا بھائی اس گناہ سے, ترکیب بتاؤں, بڑی اعلیٰ ترکیب بتاؤں گا انشاءاللہ, کریں گے, کیونکہ اگر نہیں بھی ہوگا تو الحمدللہ پروٹیکشن تو ہوگا اس ترکیب سے, وہ تو بہت بڑا ہے. اگر میں اکثر لوگ جی ہم کسی کیا حسد کرتے ہیں, وہ اندر اس کے پیٹ میں درد ہوا ہوتا ہے بےچارے کے, اندر خاک ہوا ہوتا ہے, برا حال ہوتا ہے اس کو, جی ہم تو کسی حسد تھوڑی کرتے ہیں, ہمیں کیا ضرورت, کوئی جو کرے یہ کرتا رہے, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, اپنا کام چل رہا ہے اس کا چل رہا ہے, ہمیں کیا ہوتا, اندر اس کے پیٹ میں درد ہوا ہوتا ہے بےچارے کے. تو میرے بھائی یہ بھی ایک بہت بڑا دھوکہ ہے شیطان نے دیا ہوا ہے کہ حسد موجود ہوتی ہے انسان میں. اچھا تجھے نہیں نا حسد, پہ ایک بات کم ازما لیں, ازمائش بتاتا ہوں مجھے حسد ہے یا نہیں ہے. کہتا اچھا تجھے تجھے نہیں حسد ہوئی, میں کہ جو کاروبار کر, کہتا اچھا یا کہ دو رکعت نماز پڑھ کے نا اس لیے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اس کاروبار کو بڑھا دے, کر کے دیں گے مجھے کوئی کر کے دکھائے. اگر تجھے خوشی ہوئی ہے, تجھے حسد نہیں ہے کسی سے, تو ذرا دعا مانگ کے تو دکھا دے اس کے لیے مجھے, ہر پانچ نماز میں کوشش کر کے سب سے پہلے دو اس کے لیے مانگ, اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار کو برکت دے, جس چیز سے تجھے تکلیف نہیں ہوئی کہ اللہ اس کے بچے کو اور یہ کر دے فلاں کر دے, پتہ لگ جائے گا تو دعا کرے گا, یہ سمجھ آ گیا آپ, تو پتہ لگ جائے گا, یہ تھرمامیٹر دیا میں نے آپ کو, سمجھ آ جائے گا یہ موجود ہے حسد میرے اندر, دعا کیوں نہیں نکل رہی. اب مزہ یہ ہے پھر بھی شک ہو تو دعا اس وقت کرے جس وقت اللہ نے دعا قبول کرنے کے وقت رکھے, تہجد کے وقت پہلے اس کی دعا کرے, حسد تو نکالوں میں, دیکھیں کیا حال ہوتا ہے. الحمدللہ یہ ایک علاج, سمجھ آ گیا, حسد کا پہلا علاج سن لیا, کیا ہے اس آدمی کے لیے کیا کرنا ہے, دعا کرنی, اور جس چیز سے پیٹ میں درد ہوا خاص اس کے لیے دعا کرنی ہے. اچھا اپنے بچنے کے لیے ہم حاسد ہونے سے بچ جائیں, بہت پیاری دعا ہے اللہ نبی وسلم, اللہ اسلو کو رضا بالقضاء, سبحان اللہ کیا خزانہ بند کر دیا اللہ کے نبی نے اس دعا کے اندر نا, سوچیے اس کا معمول بنا لیا گیا, یہ میرے رب کیا خوبصورت دعا ہے, میں تجھ سے ایک چیز کا سوال کرتا ہوں, عرض کرتا ہوں میرے مولا کہ جو تُو نے مجھے دیا ہے الحمدللہ, جو تُو نے مجھے دیا ہے بس اس پہ مجھے راضی کر دے. ہائے ہائے ادا بالکل, سبحان اللہ کتنی بڑی دعا ہے, اس لیے حسد پیدا ہوتی ہے کہ اس کے پاس سب کچھ ہے, دکان چل رہی ہے, کاروبار چل رہا ہے, لیکن دوسرے ساتھ میں دکان کھول لینا اس کے پیٹ میں درد, یار دیکھو یار اس نے دکان کھول لی ہے میرے تو یا بند کرے, حالانکہ تین چار گنا اس کا بزنس اس سے, اس نے چھوٹی دکان کھول لی ہے لیکن اس کو برداشت ہی نہیں ہو رہا, بتایا گیا ہے کہ وہ اللہ کی تقسیم پہ راضی نہیں ہو رہا, حالانکہ تو بڑا ہے اس سے, پھر نہیں یہ بھی سے اس نے ایک کھولی, یہ بھی میرے پاس ہونا چاہیے تھا, اس سے بندہ جل رہا ہے, ورنہ
دعا کر اللہ تعالیٰ یہ چھوٹی سی دکان میں ساتھ کسی کھولیے یا اللہ اس کو میری طرح اس کو بھی دے دے بیئر ہاؤس. آج تک نہیں کرے گا, وہ حاسد ہے. اور یہ بہت بڑی بیماری میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس کا تو فرزاب سوچ بھی نہیں سکتا. تو کیا بن جائے, اللہ تعالیٰ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ جو تو نے دے دیا, پانچ پاؤنڈ دے دیا, بس پہ راضی کر دیا, لاکھ پاؤنڈ سے بہتر ہو جائے گا. اللہ سے کس طریقے سے مانگ رہا ہے بندہ, تو مجھے اس سے راضی کر دینا مرے مولا, میں خوش ہوں اس بات پہ, کیونکہ تقسیم تیری ہے, دینے والا کون ہے؟ تو ہے, تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے. تو اتنا اس کو زیادہ دے سکتا ہے, اتنا مجھے بھی دے سکتا ہے, لیکن میں اس کی طرف کیوں دیکھوں؟ جو تو نے مجھے دیا مجھے اس سے خوش کر دے کہ میرے رب نے بہت اچھا دیا, میرے رب نے مجھے کمال ہی کر دیا. اس کا کیا کاروبار ہے جو مجھے اللہ نے عطا فرما دیا؟ الحمدللہ, اتنا مزہ آتا ہے یار جب اللہ کی اس فعل سے بندہ راضی ہو جاتا ہے, وہ تو ماشاءاللہ بغیر سلطنت کا بادشاہ بن جاتا ہے. پھر وہ حسد کرے گا کسی سے؟ جب وہ راضی ہو گیا تو اس کو کیا ضرورت ہے حاصل کرے؟ وہ اپنی اس گاڑی سے راضی ہے جس کوٹا اس کے پاس ہے, تو مرسیڈیز پہ کیوں دیکھے گا؟ وہ رول رائز کو کیوں دیکھے گا؟ وہ کہے گا میری مرسیڈیز تو یہ الحمدللہ چلتی ہے, کیونکہ اللہ نے اس کو راضی کر دیا, اس گھر سے راضی ہو گیا. وہ نہ سود کھائے گا, نہ بیمانی کرے گا, نہ حرام کاری کرے گا, نہ لوگوں کے پیسے کھائے گا, نہ مال کھائے گا, نہ کچھ کرنا ہی نہیں اسے, ظلم کسی کے ساتھ ہے. اسی وقت کرتا ہے جب حاسد ہوتا ہے. بےمان سب سے پہلے حاسد ہوتا ہے تو بےمانی کرتا ہے, حاسد ہوتا ہے تو لوگوں کو پیسے کھاتا ہے, حاسد ہوتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. میں نے بتایا سب سے پہلے آدمی حاسد ہوتا ہے پھر قاتل ہوتا ہے, حاسد ہوتا ہے پھر متکبر ہوتا ہے, حاسد ہوتا ہے تو پھر غیبت کرتا ہے, حاسد ہوتا ہے تو پھر جگلی کرتا ہے. سب سے بڑی چیز جو بھی گناہ کرتا ہے تو اس کے پیچھے چیز کیا ہے؟ اچھا بولو, حسد کی سزا کیا ہے؟ آپ دیکھ لیں, دنیا میں نہیں جل, آخرت میں نہیں جلنا, وہ تو جلنا ہے. اللہ کہتا ہے دنیا میں جلاتا ہوں جیسے سوکھی لکڑی جلتی ہے نا, اس طرح اس کے آگ نکلتی ہوتی ہے ہر وقت. اللہ ہمیں جو تون عطا فرمائے ہمیں اس سے راضی کر دے. یہ تو ہو گیا, سمجھ آ گئی بات. یہ دعا مانگو. اب بچنا حسدوں سے کیسے بچے, حسدوں سے کیسے بچے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو بچنے کا طریقہ اب یہی بتایا ہے کہ جب اپنی کتاب کو ختم کرنے لگا, اس میں جو آیت اس نے رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب رکھی, من شر حاسد اذا حسد. اللہ, جب کتاب کو بند کیا تو کیا دعا کروائی یہ بندے سے, انداز لگاؤ. قل اعوذ برب فلق من شر ما خلق, کہاں سے کہاں اللہ تعالیٰ لا کے من شر حاسد. پھر اللہ کی طرف جا کر ہے, حسد چھوڑنی ہے تو اللہ سے پناہ مانگ رہا ہے, راضی کر. اور جب حاسدوں سے بچنا ہے تو پھر اللہ کی طرف آ کر ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ اتنا بڑا دشمن ہے حاسد کہ اس کے برابر کوئی دشمن ہو سکتا ہی نہیں. مجھے قتل بھی کرے گا تو حاسد کرے گا, مجھے مال کھائے گا تو حاسد کھائے گا, میرے گھر پہ ظلم کرے گا تو حاسد کرے گا, جو کچھ بھی مجھے نقصان دنیا میں پہنچنا ہے وہ کس سے پہنچے گا؟ تو اتنے بڑے دشمن سے میرا مولا کوئی ہتھیار نہیں جو مجھے بچا سکے, اور ایک ہی چیز میرے پاس ہے, من شر حاسد اذا حسد. میرے مولا تیرے سپرد کرتا ہوں, مجھے اس سے بچا لیتے ہو بس. اللہ اس کا انسان معمول بنا لیا تو وہ شام ایک حسد سے بچنا اور حسد سے بچانا اپنے آپ کو بچانا, تو زندگی انسان کی سحر ہو جائے گی. یہ ایک بہت ہی قیمتی چیز ہے, اللہ پاک ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وزرياته وإن بيته كما زنديت على عهد إبراهيم إنك حميد مجيد, وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا كثيرا.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وعملنا كل ذلك عندنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واجعلنا يوم القيامة مع الإيمان. اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم استقبلنا بسنته ونفعنا بمحبته واجعلنا بزمرته يا كريم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا دافي البليات ادفع بلياتنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا يا شافي الأمراض اشف مرادنا. اللهم عافنا في بني اللهم عافنا في سمي اللهم عافنا في بصري. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربهم هما كما ربياني صغيرا اللهم ربهم هما كما ربياني صغيرا اللهم ربهم هما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهجاهم منه والنموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.